إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى واتبع سبيل من أناب إليه میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام اور بہنوں اللہ رب العالمین کی توفیق سے آج سے ایک بہت ہی اہم سلسلہ اور ایک بہت ہی مفید عنوان کے تحت دروس کا ایک سلسلہ ہم شروع کر رہے ہیں اللہ رب العالمین سے امید ہے کہ اس کو اللہ تعالی ہمارے لیے نفع والا علم بنائے گا اس عنوان کی ضرورت کیا ہے اور اس کی اہمیت کیا ہے اس کو سمجھنا بھی ضروری ہے ہمارا عنوان یہ منہج سلف نہیں لیس من منہج السلف کہ جو چیزیں اس سلسلے میں ان دروس میں سامنے آنے والی ہیں یہ چیزیں منہج سلف نہیں ہیں سلف کے منہج میں جتنی چیزیں ہیں بہت ساری ہیں تو جن چیزوں کا تذکرہ اس عنوان کے تحت آپ کے سامنے آئے گا یہ سلف کے منہج میں نہیں ہیں اور یہ جو مجموعہ ہے یہ ان نصیحتوں کا مجموعہ ہے جو شیخ محمد ابن عمر بازمول حفظہ اللہ کی نصیحتیں ہیں جو فی الوقت مکہ میں ہیں اور وہاں پر ام القرا یونیورسٹی میں دینی مدرسے میں استاذ ہیں اور شیخ صالح الفوزان حافظہ اللہ اور اسی طرح سے شیخ ربیع بن ہادی مدخلی ان کے شاگردوں میں سے ہیں اور علمی صلاحیت کے اعتبار سے اہل علم میں معروف ہیں شیخ ربیع بیماری کی وجہ سے جب فتح المجید کے دروس جاری نہیں رکھ سکے تو انہوں نے اپنی جگہ ان کو طے کیا تھا کہ یہ درس دیں گے اس اعتبار سے ان کی علمی صلاحیت لیاقت اور اہل علم کی نزدیک ان کا اعتماد اور اعتبار ظاہر ہوتا ہے ان کی کچھ نصیحتیں ہیں جو ایک ایک کر کے انہوں نے طلبۃ العلم میں بیان کی تھیں اور ان کو جمع کر کے یہ سلسلہ ہمارا شروع ہوا ہے انشاءاللہ ان 40 یا 41 نصیحتیں ہیں جن میں منہج سلف کے تعلق سے باتیں ہیں کہ یہ چیزیں جو اس میں تذکرہ جن کا ہو رہا ہے وہ منہج سلف نہیں ہیں تو پہلی چیز تو یہ معلوم ہوئی کہ عنوان کیا ہے اور یہ کس کی بات ہے دوسری چیز اس عنوان کی اہمیت کیا ہے اس عنوان کے تحت ہم کیوں یہ سلسلہ دروس کا جاری کر رہے ہیں اس کی تین بنیادی وجوہات ہیں جو میرے سامنے ہیں نمبر ایک ہم کو یہ معلوم ہو کہ واقعی سلف کا منہج کیا ہے اور کیا نہیں ہے بہت سارے لوگ مختلف مناہج کو چھوڑ کر گمراہی کے راستوں کو چھوڑ کر اہل حدیث یا سلفی ہوتے ہیں لیکن ان کو ایک بنیادی چیز معلوم ہوتی ہے بس قرآن و حدیث کی پیروی کرنا ہے لیکن اس کے آگے بہت اہم بنیادی اصول جو منہجی اعتبار سے ہیں ان کو معلوم نہیں ہوتے ہیں لہٰذا یہ لوگ جو منہج کو نہیں سمجھتے ہیں ہر چیخنے والے پکارنے والے بلانے والے کے پیچھے دوڑ پڑتے ہیں اگر وہ قرآن اور حدیث کا نام لے لیں یہ اس کی بات مان لیتے ہیں
چاہے وہ اپنی طرف سے کچھ بھی بیان کریں۔ آپ جانتے ہیں قرآن اور حدیث کا صحیح معنی بھی ہے اور غلط معنی بھی بیان کیا جا سکتا ہے۔ قرآن اور حدیث کے غلط معنی بیان کرنے کی وجہ سے ہی اتنے سارے فرقے ہوئے ہیں۔ کوئی فرقہ قرآن اور حدیث کو چھوڑ کر چلو نہیں بولتا ہے۔ لہٰذا ایک طبقہ، بہت بڑا طبقہ ایسا ہے جو قرآن و سنت کی پیروی کی چاہت دل میں رکھتا ہے، لیکن قرآن اور سنت کے سمجھنے کے لیے اس کے پاس صحیح اصول نہیں ہے، صحیح منہج اس کو معلوم نہیں ہے۔ لہٰذا ان دروس کا ایک مقصد یہ ہے کہ طلبۃ العلم کو صحیح منہج اور غلط منہج معلوم ہو۔ دوسرا مقصد اس کا کیا ہے؟ دوسرا مقصد اس کا یہ ہے کہ بہت سارے لوگ منہج ہی کا سرے سے انکار کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں بھائی قرآن و حدیث ہمارے لیے کافی ہے، یہ منہج تیسری چیز کہاں سے لائے آپ؟ اور قرآن اور حدیث کے مقابلے میں صحابہ کی بات ہم نہیں مانیں گے، بلکہ سرے سے ہم صحابہ کی بات کو تسلیم ہی نہیں کریں گے۔ ایسا بھی طبقہ ہے، ہمارے لیے قرآن اور حدیث کافی ہے، اللہ اور اس کے رسول کے آگے یا اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ ہم کسی اور کی نہیں مانتے ہیں، بس جو بھی ہے وہ قرآن اور حدیث، سلف نہیں۔ ایسے لوگوں کے لیے یہ دروس ہیں جن سے وہ سمجھیں کہ واقعی سلف کا منہج بھی ضروری ہے۔ اور سلف کا منہج کیا ہے، اس کی کیا اہمیت ہے، اس کی کیوں ضرورت ہے، خصوصاً اس دور میں جس میں اختلافات بہت بڑھ گئے ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسا کہ آپ دیکھیں گے اختلاف کے دور ہی میں سلف کے منہج کی پیروی کی تلقین کی تھی۔ ایک ایک دلیل ہمارے سامنے آئے گی، جب اس پر ہم صحیح طور سے غور کریں گے تو سمجھ میں آ جائے گا۔ تو دوسری وجہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کے نزدیک منہج سلف کی سرے سے اہمیت نہیں ہے، بلکہ بعض لوگ اس کا انکار کرتے ہیں، اس کو ضروری نہیں سمجھتے بلکہ اس کو چھوڑتے ہیں۔ ان کے سامنے سلف کے منہج کی اہمیت واضح ہو، اس کے لیے بھی یہ دروس ہے۔ یہ ہوئی دوسری وجہ۔ نمبر تین، جو کہ ایک بہت اہم وجہ ہے، اچھا خاصا ایک بڑا طبقہ آج ایسا ہے جس کی دعوت سلفی دعوت نہیں ہے، لیکن نوجوانوں کو اپنی طرف متاثر کرنے، متوجہ کرنے کے لیے وہ کہتا ہے ہم بھی اہل حدیث ہیں، ہم بھی سلفی ہیں، لیکن اس کی دعوت، اس کا منہج کچھ اور ہے۔ لیبل لگانے سے چیز بدل نہیں جاتی ہے۔ اب دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ بعد کے دور میں، آخری زمانے میں، لوگ شراب کا نام بدل کے اس کو حلال کر لیں گے۔ تو شراب کا نام اگر بدل دیا جائے، شربت رکھ دیا جائے، تو وہ حلال ہو جائے گی؟ نام اچھا رکھنے سے ایک غلط چیز صحیح نہیں ہو جاتی ہے۔ لہٰذا اس دور میں آپ کو دکھائی دے گا کہ بہت سارے وہ لوگ جو غلط منہج پر ہیں، وہ صرف اہل حدیث یا سلفی لیبل لگا کر لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ ہم بھی اہل حدیث ہیں، لیکن ہم کو خلافت قائم کرنا ہے، اور اہل حدیث صرف طہارت اور نماز اور عقیدہ کب تک؟ اس سے آگے بھی کچھ ہے۔ اس سے آگے کیا ہے؟ خودکشی۔ اس سے آگے کیا ہے؟ جنگ و جدل، سازشیں اور بہت ساری خرافات۔ ایک طبقہ وہ بھی ہے جو آج اپنے آپ کو اہل حدیث یا سلفی منہج سے الگ کر کے دعوت نہیں دے رہا ہے، کیونکہ اس کو معلوم ہے لوگ نہیں آئیں گے، تو وہ کیا کر رہا ہے؟ ہم بھی اہل حدیث ہیں، ہم بھی سلفی ہیں، لیکن ہماری دعوت ہائی لیول کی ہے، ہماری دعوت آگے کی ہے۔ اب یہ بیچارہ بولا بھالا جو ایک ہفتہ ہوا اہل حدیث ہو کے، اب یہ آدمی کیا کرتا ہے؟ بولتا یہ بھی اہل حدیث ہے،
یہ بھی قرآن کی بات کر رہا ہے، یہ بھی حدیث کی بات کر رہا ہے، لیکن یہ امت کا درد رکھتا ہے اور امت کے مسائل حل کرنے کی بات کرتا ہے، اور ہمارے مولوی بہت سارے جو ہیں یہ بس پیشاب پاخانے کے، نماز کے اور روزے کے اور حیض اور نفاس کے مسائل میں بھسے ہوئے ہیں۔ یہ امت کے بڑے مسائل کی بات کر رہا ہے، یہ سیریا کی بات کر رہا ہے، یہ ایران کی بات کر رہا ہے، یہ یمن کی بات کر رہا ہے، یہ عراق کی بات کر رہا ہے، اور یہ سعودی عرب کی بات کر رہا ہے۔ تو یہ تھوڑا اوپر کے لیول کی بات کر رہا ہے۔ لہٰذا آدمی بعض اوقات دھوکے میں آ جاتا ہے اس کے لیول کی وجہ سے۔ وہ اپنے آپ کو اہل حدیث کہہ رہا ہے، وہ سلفی کہہ رہا ہے۔ ان دروس کا مقصد یہ ہے کہ ہم کو معلوم ہو کہ یہ منہج سلفی نہیں ہے، تو جو بول رہا ہے وہ سلفی منہج کے خلاف ہے، اب معلوم پڑے گا سلفی کون ہے کون نہیں ہے۔ ہاں، ان دروس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے ہاتھ میں ایک ربر سٹیمپ لے لو اور لوگوں کے اوپر آپ ٹھپے لگانا شروع کر دو، یہ سلفی ہے یہ سلفی نہیں ہے، ان کا یہ مقصد نہیں ہے۔ ان دروس کا مقصد اپنی حفاظت ہے۔ ان دروس کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں معلوم ہو جائے کہ کیا سلفی منہج ہے اور کیا سلفی منہج نہیں ہے۔ تو یہ تین باتیں میں نے بیان کی، ان کو یاد رکھیں۔ ایک تو یہ کہ خود ہم کو معلوم ہو سلفی منہج کیا ہے، صرف قرآن و حدیث کی پیروی کرنا اتنا ہی کافی نہیں، اس کے بعد بھی تو ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ صرف اتنا کہتا قرآن حدیث کی پیروی کرو، نہیں، اللہ نے اور بھی کچھ بیان کیا ہے۔ دوسری چیز، ہم کو ان لوگوں کی تردید کرنا آسان ہو جائے جو صرف قرآن و حدیث کی بات کرتے ہیں اور پھر قرآن اور حدیث کو اپنی سوچ، اپنے فہم اور اپنے فلسفے کے مطابق اس کی تشریح کرتے ہیں اور لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ تین، بہت سے وہ لوگ جو سلفیت اور اہل حدیثیت کے تحت غلط دعوت چلاتے ہیں، ان کی اس غلط دعوت کو پکڑنا آسان ہو جائے، ان کو نصیحت کرنا آسان ہو جائے، ان کو سمجھانا آسان ہو جائے کہ بھائی تو جو بول رہا ہے یہ سلفی منہج نہیں ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں، انشاءاللہ ایک ایک کر کے اس کو ہم سمجھیں گے۔ جو نوٹس آپ کے سامنے ہیں اس میں صرف نصیحتیں ہیں، ان کی دلیلیں اور تفصیلی باتیں ایک ایک کر کے ایک ایک درس میں آئیں گی۔ میرا ارادہ تو یہ تھا کہ ایک ایک بات پر پورا مستقل ایک درس ہو، لیکن جب میں نے حساب لگایا اس میں تو آپ دیکھیں گے اگر 40 درس اس پہ ہوتے ہیں کم سے کم، اگر ایک درس دو نہ بنے تو 40 درس کے لیے تقریباً پونا سال نکل جاتا ہے، بلکہ ایک سال کے قریب ہو جاتا ہے۔ اور قوم کا حال یہ ہے کہ قوم جب پوچھا جائے، بتایا جائے کہ فلاں عنوان پر ایک سلسلہ یا کورس شروع ہونے والا ہے، پہلا سوال قوم کا یہ ہوتا ہے کتنا ڈیوریشن اس کا ہے۔ تو اس وجہ سے میں نے سوچا کہ نہیں، اس کو زیادہ طویل نہیں کریں گے بلکہ اس کو مختصر ہی رکھیں گے، اور کوشش کریں گے کہ دو تین مہینوں میں یہ مکمل ہو جائے۔ اللہ کرے آسانی سے ساری باتیں بھی ہو جائیں اور وہ مکمل بھی ہو جائے، اور اس کے بعد اور بھی انشاءاللہ سلسلہ شروع ہوگا خوارج کے سلسلے میں، یا اسی طرح سے اور بھی عناوین ہیں عقیدے کے، انشاءاللہ ان کو بھی ہم دیکھیں گے۔ تو بہرحال یہ ایک یعنی مقدمہ یا بنیادی بات تھی جس کو میں نے بتانا ضروری سمجھا، اور یہ منہج سلف نہیں، لیس من منہج سلف، اس عنوان کے تحت ہم کچھ برائیاں دیکھیں گے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ چیزیں سلف کے منہج میں سے نہیں ہیں۔ کوئی آدمی کہہ سکتا ہے کہ کیا سلف کا منہج ہے وہ بتاؤ نا، یہ کیوں بتا رہے کہ یہ سلف کا منہج نہیں ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ کیا صحیح ہے، یہ جاننا جہاں ضروری ہے وہیں یہ جاننا بھی ضروری ہے کہ کیا صحیح نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں امت کے بارے میں کیا فرمایا، تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم بھلائی کی تاکید کرتے ہو اور برائی سے روکتے ہو۔ لہٰذا جہاں انسان کو بھلائی بتانا ضروری ہے، اور کئی دروس ہو چکے ہیں سلسلے میں سلفی منہج کیا ہے، وہیں یہ بھی ضروری کہ سلفی منہج کیا نہیں ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتے ہیں کہ صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، بہت سارے صحابہ خیر کی بات پوچھتے تھے اور میں آپ سے شر کے بارے میں پوچھتا تھا،
اور مقصد میرا تھا کہ شر مجھے معلوم ہو جائے تاکہ میں اس شر میں واقع نہ ہوں۔ ایک آدمی کو اگر معلوم ہو کہ کہاں گڑھا ہے، ٹھیک ہے یہ راستہ ہے، معلوم ہونا چاہیے کہ کہاں راستہ ہے، یہ بھی تو معلوم ہونا چاہیے کہ کہاں گڑھا ہے تاکہ میں اس گڑھے میں نہ گر جاؤں۔ تو کیا سلفی منہج ہے؟ جہاں یہ معلوم ہونا ضروری ہے وہیں یہ معلوم بھی ہونا ضروری ہے کہ کیا سلفی منہج نہیں ہے، تاکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم دھوکے میں رہیں، ایک چیز کو سلفی منہج ہم سمجھتے رہیں اور وہ معلوم پڑے کہ وہ منہج ہمارا ہے ہی نہیں، ایک چیز کو ہم حق مانتے رہیں اور بعد میں پتہ چلے، زندگی ہماری گزر جائیں اور آخر میں جا کے معلوم ہو کہ ہم جس کے اوپر محنت کرتے رہیں وہ صحیح نہیں تھا، وہ غلط منہج تھا۔ پھر واپس آدمی اپنی زندگی میں توبہ تو کر سکتا ہے لیکن وہ زمانہ اپنا نہیں پا سکتا جو نکل گیا، اس کا تدارک نہیں کر سکتا ہے جو غلطیاں اس نے کی۔ لہٰذا ایک انسان کے لیے جاننا ضروری ہے کہ کیا سلفی منہج نہیں ہے۔ ضمناً ہم اس میں دیکھتے چلے جائیں گے کہ یہ منہج سلفی نہیں ہے اور یہ سلف کا منہج ہے، تاکہ بات اپنی جگہ مکمل ہو جائے۔ ٹھیک ہے، آئیے شروع کرتے ہیں۔ نمبر ایک، پہلی چیز یہ ہے، شیخ محمد ابن عمر بازم الحفظ اللہ فرماتے ہیں، اور پہلا نقطہ یہ ہے کہ سلف کا منہج کیا ہے، منہج سلف کیا ہے، اس کے معنی کیا ہیں اور اس کی اہمیت کیا ہے۔ منہج سلف کے معنی کیا ہیں، یعنی منہج کا مطلب کیا ہے، سلف کا مطلب کیا ہے، سلف کا منہج اس کا مطلب کیا ہے اور اس کی اہمیت کیا ہے۔ فرماتے ہیں، المنہج هو السبیل والطریق الواضح والمراد هنا الطریقۃ والخطۃ المرسومۃ الواضحۃ التي یجرى علیہا للوصول الى معرفۃ ما، والسلفی نسبۃ الى السلف، وكل من تقدمك من آبائك وقرابتك هم سلفك، وجمعها سلاف وأسلاف، والمراد هنا ما كان عليه الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضي الله عنهم ومن تبعهم بإحسان. فالمنهج السلفي هو الطريق التي يحصل بها تحقيق المتابعة لما كان عليه الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه، أو هو السير على طريقة الصحابة في اتباعهم للرسول صلى الله عليه وسلم والأخذ بالأثر۔ کیا مطلب ہے، آئیے سمجھتے ہیں۔ کہتے ہیں منہج سے مراد راہ اور واضح راستہ ہے۔ لفظ منہج کا مطلب کیا ہے، واضح راستہ، کلیئر روڈ یا پاتھ، اسٹریٹ پاتھ یا سیدھا راستہ، ایسا راستہ جس میں کوئی کنفیوژن نہ ہو۔ یہاں کہتے ہیں، یہاں منہج سے مراد وہ طرز عمل اور طے شدہ واضح خاکہ ہے جس کے ذریعے کسی چیز کی معرفت تک پہنچنے کے لیے چلا جائے، اور سلفی سلف کی طرف نسبت ہے۔ سلفی کا مطلب ہوتا ہے جس کا رشتہ، تعلق، نسبت سلف سے ہو۔ تمہارے آبا و اجداد میں سے جو لوگ تم سے پہلے گزر گئے وہ تمہارے سلف ہیں، اور اس کی جمع سلاف اور اسلاف ہے۔ یہاں سلفی منہج سے مراد وہ راستہ ہے جس پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ اور وہ لوگ تھے جنہوں نے ان صحابہ کی بہترین طور پر پیروی کی۔ لہٰذا سلفی منہج وہ طریقہ ہے جس کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کی حقیقی پیروی ہو سکے، یا یوں کہیے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کے سلسلے میں صحابہ کرام کے طریقے پر چلنے کا نام سلفی منہج ہے۔ یہ سلفی منہج کا یا اس کی تعریف یا اس کا ایکسپلینیشن یا ڈیفینیشن اس کی ہے، اس کے معنی و مراد ہے۔ آئیے اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں تفصیل کے ساتھ میں۔ نمبر ایک، لفظ منہج کے کیا معنی ہے۔ عربی زبان میں منہج کا لفظ واضح راستے کے لیے آتا ہے، اور کئی الفاظ ہیں، منہج، نہج،
اور منہاج، یہ تینوں لفظ اس میں ہیں، منہج، منہاج اور نہج. قرآن کریم میں یہ لفظ آیا ہے. اللہ تعالیٰ سورہ المائدہ آیت نمبر 48 میں فرماتا ہے، لِكُلِّن جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْحَاجًا، لِكُلِّن جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْحَاجًا، ہم نے تم میں سے ہر ایک کے لیے، مختلف قومیں گزریں، مختلف امتیں گزریں، ہم نے ہر ایک کے لیے شرعہ اور منہاج مقرر کی ہے. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے منہاج کا لفظ ذکر کیا ہے. قرآن کریم میں لفظ منہاج آیا ہے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں، شرعتن و منہاجا کے مطلب ہے، کہتے ہیں سبیلن و سنہ. شرعہ کے معنی سبیل کے ہیں اور منہاج کے معنی سنہ کے ہیں. سنت کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ الطریق السنت المسلوک، یا سنہ کے معنی ہوتے ہیں الطریق المتبع یا الطریقۃ المسلوکہ، ایسا راستہ جس پر چلا گیا ہو یا چلا جائے، جس پر کوئی چلا ہو اس راستے کو سنت کہتے ہیں. اور سبیل یہ شرعہ کے لیے ہوتا ہے، شرعتا و منہاج ہے، تو منہاج کے معنی ہوتے ہیں ایسا راستہ جس پر کوئی چلا ہو، ایسا واضح راستہ جس پر چلنا چاہیے. ابن عباس اس کی تفسیر سبیل و سنہ کے طور پر کرتے ہیں. ابن الاثیر کہتے ہیں والنہج الطریق المستقیم، نہج کے معنی سیدھے راستے کے ہوتے ہیں. تو نہج کا لفظ منہج اور منہاج ہی کے معنی میں آتا ہے، اور اس کا مطلب ہوتا ہے سیدھا راستہ. تو اس سے ایک چیز سیکھ لیں کہ منہج کے معنی سیدھے اور واضح راستے کے ہوتے ہیں، ایسا راستہ جس پر چلا جائیں جو سیدھا ہو اور جس میں کسی قسم کی کوئی تلبیس نہ ہو، کنفیوژن نہ ہو، اس میں کوئی کنفیوژن نہ ہو. النہایہ فی غریب الحدیث والاثر میں ابن الاثیر نے یہ معنی بیان کیا ہے. حدیث میں بھی یہ لفظ آیا ہے. مسند احمد کی حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تکون النبوۃ فیکم ما شاء اللہ ان تکون، تمہارے درمیان نبوت رہے گی جب تک کہ اللہ چاہے اس کو باقی رکھے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے درمیان رہے، آپ نے فرمایا نبوت تمہارے درمیان رہے گی جب تک اللہ چاہے گا. ثم یرفعها اذا شاء ان یرفعها، پھر اللہ تعالیٰ جب چاہے گا کہ اسے اٹھا لیں اللہ اٹھا لے گا. صحابہ موجود تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے موت دی، آپ کی وفات ہوئی. جب تک اللہ نے چاہا آپ رہے، پھر اللہ نے آپ کو وفات دے کر اپنے پاس بلا لیا. ثم تکون خلافۃ علی منہاج النبوۃ، پھر نبوت کے بعد کیا ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا اس کے بعد نبوی منہاج پر خلافت رہے گی. تو یہاں پر آپ دیکھیے خلافت کے بارے میں آپ فرما رہے ہیں علی منہاج النبوۃ، نبوت کے منہج پر خلافت رہے گی. خلیفہ جو بعد میں آئے گا وہ اس راستے پر ہوگا جس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے. فتکون ما شاء اللہ ان تکون، خلافت بھی جب تک کہ اللہ چاہے گا باقی رہے گی. پھر ثم یرفعها اذا شاء اللہ ان یرفعها، پھر اللہ تعالیٰ جب چاہے گا اس کو بھی اٹھا لے گا. اس کے بعد آپ نے فرمایا اس کے بعد ملوکیت آئے گی، جو دو حصوں میں آپ نے بتایا، دو طرح کی ہوگی. اس کو انشاءاللہ کسی اور درس میں ہم جب خلافت اور ملوکیت یا خارجیت کو ہم سمجھیں گے انشاءاللہ اس کو تفصیل سے اس میں دیکھیں. یہاں مقصود کیا ہے کہ نبوت کے بعد آپ نے خلافت کا ذکر کیا، اور خلافت کی تعریف بیان کرتے وقت میں خلافت کو آپ نے ڈیفائن کیا اور اس کے بارے میں صفت بیان کی، کہا کہ خلافت جو ہوگی وہ نبوی منہاج پر ہوگی. تو منہج کا لفظ کوئی عجوبہ نہیں ہے، وہ ایک ایسی چیز نہیں ہے جو قرآن و حدیث کے باہر سے کہیں سے گھسیٹ کے دین میں لائی گئی ہو. منہاج
اور منہج کا تذکرہ خود قرآن و سنت میں ہم کو ملتا ہے. ایک آیت ہم نے دیکھی اور ایک حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم نے دیکھی, اور یہ حدیث صحیح ہے, شیخ الالبانی نے الصحیحہ میں حدیث نمبر 5 پر اس کو ذکر کیا ہے. کیا عقیدہ اور منہج ایک ہی ہے؟ بہت سارے لوگ دونوں کو ایک سمجھتے ہیں, دونوں ایک نہیں ہیں. عقیدہ ایک الگ چیز ہے, منہج ایک الگ چیز ہے. بہت سارے لوگ عقیدے کی جگہ منہج لفظ استعمال کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں دونوں ایک ہی ہیں. شیخ صالح الفوزان کہتے ہیں المنہج اعم من العقیدہ, منہج عقیدے سے عام ہے. عقیدہ ایک چیز ہے لیکن منہج اس سے بڑی چیز ہے جس میں عقیدہ بھی شامل ہو جاتا ہے. منہج ایک عام چیز ہے, عقیدہ ایک خاص چیز ہے. کہتے ہیں کہ المنہج عام من العقیدہ, المنہج یکون فی العقیدہ وفی السلوک والاخلاق والمعاملات وفی کل حیات المسلم. کہتے ہیں کہ منہج عقیدے میں بھی ہوتا ہے, سلوک میں بھی ہوتا ہے, اور اخلاق میں بھی ہوتا ہے, معاملات میں بھی ہوتا ہے, اور مسلمان کی زندگی کے سارے معاملات میں ہوتا ہے. منہج عقیدے سے آگے کی چیز ہے اور عام ہے جس کے انڈر میں عقیدہ آتا ہے. یعنی مثال سے سمجھ لیں اس کو, ایک انسان کا عقیدہ صحیح بھی ہو سکتا ہے, غلط بھی ہو سکتا ہے. اس کا عقیدہ کیوں بگڑا؟ اس کے منہج کے بگڑنے کی وجہ سے. اس کا عقیدہ صحیح کیوں ہے؟ اس لیے کہ اس کا منہج صحیح ہے. منہج کا بگاڑ عقیدے کا بگاڑ پیدا کرتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ منہج وہ اصول ہیں, وہ راستہ ہیں جس کے ذریعے سے حق تک انسان پہنچتا ہے. اب ایک آدمی کا راستہ ہی غلط ہے تو اب وہ آدمی جہاں پہنچے گا صحیح منزل پہ پہنچے گا نہیں. لہذا عقیدہ, احکام, اخلاق, سلوک, معاملات, ان سب میں منہج ہوتا ہے. اگر آدمی کا منہج صحیح ہو تو آدمی کے اخلاق صحیح ہوں گے, اگر منہج غلط ہے تو اخلاق بھی غلط ہے. کیوں؟ دین کو سمجھنا کیسے, اس کے لیے منہج ضروری ہے. مثال کے طور پر ایک آدمی اگر یہ مانتا ہے کہ خواب میں اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا دیں کہ یہ حدیث صحیح ہے یا یہ حدیث ضعیف ہے تو وہ حدیث صحیح یا ضعیف ہو جاتی ہے. خواب میں اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتلا دیں کہ یہ شرک ہے اور یہ ایمان ہے تو وہ چیز شرک ہو جاتی ہے, وہ چیز کفر ہو جاتی ہے, چیز ایمان ہو جاتا ہے. اب اس کا کیا ہے؟ یہ منہج ہے کہ اگر خواب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے آ کے حلال و حرام, شرک اور کفر اور ایمان, صحیح اور ضعیف, حق اور باطل بتاتے ہیں تو وہ ایسی چیز ہو جاتی ہے. یہ اس کا منہج ہے. اب اس منہج کی وجہ سے کیا اس کے عقائد پر اثر نہیں پڑے گا؟ پڑے گا. کوئی چیز ہو سکتا ہے قرآن و سنت کی روشنی میں شرک ہو, درگاہ پہ جا کے سجدہ کرنا, قبر پر جا کر سجدہ کرنا, یہ شرک ہے. لیکن خواب میں اس نے دیکھا کہ فلانے اللہ والے انہوں نے کہا کہ ایسا کر, کعبہ میں بیٹھ کے بتایا انہوں نے کہ جا اور درگاہ پہ جا کے سجدہ کر, یہ تیرا کام ہو جائے گا اور تو جنت میں چلا جائے گا. اس کا منہج ہے, اس کا اصول ہے کہ اگر خواب میں جبا پہن کے کوئی اللہ والے بڑی داڑھی اگر وہ بتاتے ہیں کعبہ میں بیٹھ کے تو بات حق ہوتی ہے. تو اب کیا ہوگا؟ اس کا عقیدہ بگڑ جائے گا, وہ جا کے قبر پہ سجدہ کرے گا. عقیدہ کیوں بگڑا؟ عقیدہ لینے کے اصول کے غلط ہونے کی وجہ سے. ایک انسان کا اگر اصول غلط ہو, اس اصول کا اثر عقیدے پہ پڑے گا. کوئی آدمی اگر اس کا اصول, اس کا منہج یہ ہے کہ اگر میرا دل ایک چیز پر مطمئن ہو جائے اور اس میں مجھ کو فائدہ ہو جائے, تو جس چیز سے فائدہ ہوتا ہے وہ باطل کیسے ہو سکتی ہے؟ اب وہ آدمی گیا درگاہ کے اوپر,
اور اولاد مانگی اور اولاد ملی، دیا اللہ نے، لیکن اس کا منہج غلط ہے کہ اگر ایک چیز سے فائدہ ہوتا ہے تو وہ غلط نہیں ہو سکتی ہے. یہ کیا ہے؟ اس کا منہج، اس کا اصول ہے. اب یہ اصول غلط ہونے کی وجہ سے وہ آدمی قبر پرستی میں بھی مبتلا ہو جائے گا. اگر ایک آدمی، اس کا اصول یہ ہے، اس کا منہج یہ ہے کہ اگر حدیث قرآن سے ٹکراتی دکھائی دے تو اس حدیث کا انکار کرنا چاہیے، تو ایسا انسان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی حکموں کی خلاف ورزی، نہ صرف خلاف ورزی بلکہ اس کا انکار کر دے گا اور کئی فرائض کا تارک ہو جائے گا. کئی فرض چیزوں کا نہ صرف چھوڑنے والا ہوگا بلکہ وہ فرض چیز کا انکار کرنے والا بن جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا منہج یہ ہے کہ قرآن کے خلاف اگر حدیث دکھائی دے اس کو چھوڑ دو. اب کیا ہوا؟ اس کا منہج غلط ہے. اس منہج کے بگاڑ کی وجہ سے وہ حدیث کا منکر ہو جائے گا. اس منہج کے بگاڑ کی وجہ سے، غلط اصولوں کے اوپر چلنے کی وجہ سے وہ آدمی کیا ہوگا؟ شرک میں مبتلا ہو جائے گا، کئی گناہوں کا مرتکب ہو جائے گا، کئی گناہوں میں مبتلا ہو جائے گا، کئی حرام کاموں کا کرنے والا ہوگا. تو یہ منہج کا بگاڑ ہے. اگر ایک انسان اپنی زندگی میں غلط اصولوں کو اپنا رہنما بنا لیں تو ایسے آدمی کا عقیدہ بھی بگڑے گا، حلال حرام میں بھی غلطی کرے گا، عبادات میں بھی غلطی کرے گا، عبادات میں بھی وہ غلطی کرے گا. لہٰذا منہج ایک بہت بڑی چیز ہے جس کے سائے میں عقیدہ بھی آتا ہے. کیونکہ عقیدہ کیسا لیں گے بھائی؟ عقیدہ کہاں سے لیں گے؟ مثلا ایک آدمی اگر یہ کہتا ہے کہ باپ دادا جس چیز پر ہیں اس کو فالو کرنا چاہیے، یہ اس کا منہج ہے، اس کا پرنسپل ہے، اس کا اصول ہے کہ باپ دادا جس پر چلے ہیں ہم کو اس پر چلنا چاہیے. اب اس اصول کی وجہ سے اس کی زندگی میں بدعتیں بھی آئیں گی. کیوں؟ باپ دادا کرتے تھے. تو ایسا آدمی منہج کے بگاڑ کی وجہ سے بدعت میں مبتلا ہو جائے گا بلکہ شرک میں بھی پڑے گا. کیوں؟ باپ دادا غیر اللہ کے نام سے قربانی کرتے تھے لیکن اس کا اصول کیا ہے؟ باپ دادا جو کرتے ہیں اس کے اوپر چلنا چاہیے، یہ اس کا پرنسپل ہے، اس کا منہج ہے، اس کا اصول ہے. اس اصول کی وجہ سے وہ باپ دادا کی شرک میں بھی مبتلا ہو گیا کیونکہ ان کے پیچھے چلتا ہے. آپ غور کریں کہ منہج کتنا اہم ہوتا ہے. منہج وہ اصول ہیں جن کے ذریعے سے، منہج وہ راستہ ہے جس کے ذریعے، جس پر چل کر ایک آدمی حق تک پہنچنا چاہتا ہے. اب اگر وہ راستہ غلط اپنا لے، ویسی جیسے ایک آدمی مثال کے طور پر منزل پر پہنچنا چاہتا ہے، اب وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ راستہ منزل تک لے جاتا ہے، اور اگر وہ راستہ غلط ہو تو منزل تک پہنچے گا نہیں، اور اگر وہ راستہ صحیح ہے تو منزل تک پہنچے گا اگر چلے گا. لہذا دیکھیے، راستہ، منہج کے بارے میں کیا فرمایا علماء نے؟ منہج الطریق الواضح ہے، واضح راستہ ہے وہ. اب واضح کیسے ہوتا ہے؟ ہماری عقل سے نہیں، واضح ہوتا ہے کتاب و سنت سے، اور کتاب و سنت پر چلنے والے اہل حق کو دیکھنے سے. اس کو ہم آگے سمجھیں گے. تو کہتے ہیں کہ شیخ صالح الفوزان کہتے ہیں المنہج عام من العقیدہ، اس لیے آپ کو سمجھ میں آ گیا عقیدہ اور منہج میں کیا ہے فرق ہے. منہج کی وجہ سے، صحیح منہج سے آدمی کا عقیدہ صحیح ہوتا ہے، غلط منہج سے آدمی کا عقیدہ غلط ہوتا ہے. تو عقیدے کے بگاڑ کا اصل سبب کیا ہوتا ہے؟ آدمی کے اعمال کے بگاڑ کا اصل سبب کیا ہوتا ہے؟ اس کا اصل سبب اس کے منہج کا بگاڑ ہوتا ہے. یہ کئی لوگ آپ دیکھیے، پیر صاحب اگر کہیں تو یہ بات حق ہوتی ہے. اب اس کا منہج ہے کہ پیر صاحب کی بات ماننا چاہیے، اصول ہے کہ پیر کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیا، جو بولے وہ کرنا چاہیے، سمجھ میں آئے یا نہ آئے،
اب پیر اگر عورتوں سے بھی کہے پاؤں دباؤ تو دبائیں گے، حرام کاری میں مبتلا ہو جائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کا اصول ہے، اس کا پرنسپل ہے، اس کا منہج ہے کہ اللہ تک پہنچنے کے لیے پیر ضروری ہے، اور پیر کی الٹی بھی سیدھی ہوتی ہے۔ تو اس کا کیا ہے؟ یہ اس نے اس کو اصول مانا ہے، اللہ تک پہنچنے کے لیے اس نے یہ راستہ اختیار کیا ہے۔ اب یہ اصول غلط ہونے کی وجہ سے وہ کئی حرام کاریوں میں مبتلا ہو جائے گا۔ پیر اگر کہہ دے کہ اصلاح نفس کے لیے داڑھی کاٹ، لوگ تو اس کو برا کہیں گے، اپنے نفس کی اصلاح کے لیے تو غلط کام کر، لوگ تو اس کو برا کہیں گے، تیرا تکبر ٹوٹے گا۔ تو اب یہ آدمی کیا کرے گا؟ شریعت میں جو چیزیں حرام ہیں ان کا بھی ارتکاب کرے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کا اصول ہے۔ دیکھیں سلوک میں جیسے شیخ صالح الفوزان کیا کہہ رہے ہیں، وہ سلوک میں بھی آتا ہے کہ تزکیہ نفس کے لیے، اپنے نفس کی اصلاح کے لیے آدمی کون سا راستہ اپنا ہے۔ اب کتنے لوگ گمراہ ہو گئے صوفیت میں، کیونکہ ان کا اصول کیا ہے؟ پیر جو بولے وہ کرنا ہے، اپنا پیر جو بتا رہا ہے اسی کو سننا، باقی کسی کی نہیں سننا، حتیٰ کہ قرآن و سنت کی بات چھوڑ دو، پیر بولے تو بھی چھوڑنا چاہیے۔ دلیل کیا ہے؟ خضر اور موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے، انہوں نے اس کو غلط سمجھا اور ایک اصول بنا لیا کہ نبی کے بھی مقابلے میں زیادہ بڑی بات ہوتی ہے پیر کی۔ انہوں نے یہ دیکھا خضر ولی ہے، موسیٰ علیہ السلام نبی ہے، اور نبی کو اللہ نے بھیجا ولی کے پاس، حالانکہ خضر بھی نبی ہے۔ راجح قول کے مطابق خضر اللہ کے نبی تھے، موسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے، رسول تھے، اللہ تعالیٰ نے ایک نبی کو دوسرے کے پاس بھیجا۔ لیکن اب انہوں نے کیا سمجھا؟ کہ خضر ولی اور موسیٰ علیہ السلام نبی، تو نبی کو ولی کے پاس بھیجا گیا تو ولی نبی سے بڑھ کے ہوتا ہے۔ تو آج جو ولی ہے اگر وہ نبی کے بات کے مقابلے میں کچھ بولتا ہے، اس کی بات کو کنسیڈر کیا جائے گا۔ موسیٰ علیہ السلام کے پاس وہ علم تھا جو کتاب والا ہے، اس کے پاس کون سا علم ہے؟ دل والا علم ہے، علم لدنی، یہ علم لدنی ہے، یہ سیکرٹ نالج ہے۔ اب اس کی فوقیت ہے نبوی علم پر، اسی لیے جو حدیث پڑھ رہے ہیں، جو قرآن کی تفسیر پڑھ رہے ہیں، ان سے بڑھ کے وہ علم ہے جو پیر صاحب کے پاس ہے۔ تو پیر اگر کچھ بولتا ہے اس کو زیادہ کنسیڈر کریں گے، اس لیے کہ وہ اور اوپر کی بات بول رہا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کو نہیں سمجھا تو پھر ہم کو کیسے سمجھے گا بھائی؟ تو اب انہوں نے کیا کر لیا؟ یہ اصول بنا۔ اب دیکھیے اس کی زد میں پورا دین آدمی کا آ جاتا ہے، حلال حرام، سنت بدعت، حتیٰ کہ ایمان، شرک اور کفر سب آ جاتا ہے اب جو پیر بولے، کیونکہ اس کا منہج غلط ہے۔ دین کو سیکھنے، دین کو سمجھنے، شریعت پر عمل کرنے، اللہ تک پہنچنے، قرآن کے سمجھنے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو سمجھنے، دین کے فہم کے لیے اس کا میتھڈالوجی، اس کا راستہ غلط ہے۔ اب جیسے چشمہ ہوتا ہے، آدمی جس رنگ کا چشمہ پہنے گا چیزیں ساری اسی رنگ کی دکھائی دیں گی۔ اس لیے آدمی کا منہج اگر غلط ہو، دین وہ دیکھے گا، بھائی چشمہ ہے، پار دکھ رہا ہے نا، آدمی بیٹھا ہے، لیکن وہ سفید قمیض پہن کے بیٹھا ہوا ہے، اس کو کیا دکھ رہا ہے؟ ہرا۔ کیوں؟ چشمہ ہرا ہے، اس کا شیشہ، اس کی گلاس ہری ہے۔ تو اب آسمان بھی ہرا اور پانی بھی ہرا، کیوں؟ اس لیے کہ اس کا چشمہ غلط ہے۔ لہٰذا منہج کا بگاڑ بہت سیریس چیز۔ اب آپ کو سمجھ میں آ رہا ہوگا کہ ہاں، اس سے تو عقیدے کا بگاڑ بھی اس سے پیدا ہوتا ہے، حلال و حرام میں بگاڑ اس سے پیدا ہوتا ہے کہ ایک انسان دین کو کیسے سمجھتا ہے۔ اگر صحیح سمجھا تو صحیح، اگر غلط سمجھا تو غلط۔ اب صحیح سمجھنا اور غلط سمجھنا کیسے معلوم پڑے گا؟ یہ منہج ہے کہ آدمی دین کو کیسے سمجھے، کیسے قرآن و سنت کو سمجھے، کیسے دین پر چلیں، عقائد کون سے اپنائیں، حلال و حرام میں کیا اصول ہیں، عبادات کے کیا اصول ہیں، اپنے نفس کی اصلاح کے لیے، اخلاق پیدا کرنے کے لیے آداب میں کیا اصول ہیں،
یہ سارا معاملہ کس سے جڑا ہوا ہے؟ منہج. یہ منہج ان ساری چیزوں کو چھت کی طرح ہے. یہ ساری چیزیں اس کے انڈر میں آتی ہیں, عقیدہ اس کے انڈر میں آتا ہے, حلال و حرام اور معاملات, تجارت, عبادات اور ساری چیزیں اس کے ذمن میں آتی ہیں. دین کے تین بڑے شعبے ہیں, کیا ہیں؟ عقائد, احکام اور تزکیہ نفس. تینوں چیزیں یہ منہج کے ضمن میں آتی ہیں. منہج ان تینوں چیزوں میں ہوتا ہے. اور آپ دیکھیے ان تینوں چیزوں میں بگاڑ ہے, اور حدیث جبریل میں ان تینوں چیزوں کا تذکرہ ہے, اسلام, ایمان اور احسان. اسلام شرعی احکام ہیں, ظاہری احکام ہیں, نماز, روزہ, زکوٰۃ یا اسی طرح سے حج, شہادتین کا اقرار, یہ اعمال ہیں جو بدنی اعمال ہوتے ہیں, زبان سے یا بدن سے کیے جاتے ہیں. ایمان عقائد, اللہ پر ایمان, فرشتوں پر ایمان, ساری چیزیں اس میں ہیں, چھ ارکان ہیں. اور احسان, اللہ سے تعلق, اللہ کا تقرب, اور دین کو, دین میں عبادات و احکام و اعمال کو بہترین بنانا. احسان, تزکیہ نفس, یہ تینوں جو شعبے ہیں ان تینوں شعبوں میں منہج کا بگاڑ نقصان پہنچاتا ہے. تو شیخ صالح الفوزان کہتے ہیں المنہج یکون فی العقیدہ و فی السلوک, اللہ تک پہنچنے کا راستہ, اللہ کے قرب والا راستہ, اخلاق اور اپنی کردار کو بنانے والا, آداب والا راستہ, والاخلاق والمعاملات, معاملات, ڈیلنگس, و فی کل حیات المسلم, اور مسلمان کی زندگی کے ہر معاملے میں منہج کا دخل ہوتا ہے. کل الخطتی التی یسیر علیہ المسلم تسمى المنہج, ہر وہ خطہ, ہر وہ خاکہ, ہر وہ نقشہ جس پر ایک مسلمان چلتا ہے اس کو منہج کہتے ہیں. اما العقیدہ فیراد بها اصل الایمان, ہاں جہاں تک کہ عقیدے کا معاملہ ہے, عقیدہ ایمان کی اصل کو کہتے ہیں. ومعنى الشهادتين ومقتضاهما هذه هي العقيده, کہتے ہیں عقیدہ کیا ہے؟ شہادتین کے معنی جو دو گواہیاں آدمی دیتا ہے, اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, ان دو چیزوں کی گواہی دینا اور ان دونوں کے تقاضوں کا اہتمام کرنا, یہ ایمان ہے. لیکن منہج جامعہ نے اللہ کے صفات کا انکار کر دیا. کیوں فرقے بنے یہ؟ منہج کے بگاڑ کی وجہ سے. خوارج حضرت علی رضی اللہ عنہ کے خلاف لڑے اور حضرت علی کو کافر قرار دیا. کیوں؟ قرآن نہیں پڑھتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ قرآن پڑھیں گے لیکن یقرؤون القرآن لا یجاوز حناجرهم, قرآن پڑھیں گے لیکن ان کے حلق سے آگے وہ نہیں بڑھے گا, ان کی قیرت سے آگے نہیں بڑھے گا, ان کا قرآن ان کے سینے تک نہیں جائے گا, ان کے دل تک نہیں پہنچے گا, جو کہ اصل جگہ ہے فہم کی. لہم قلوب لا یفقہون بہا, وہ سمجھیں گے نہیں قرآن کو, پڑھیں گے لیکن ان کو صحیح فہم نصیب نہیں ہوگا. فہم غلط ہونا گمراہی کا سبب ہے. دو چیزیں ہیں, ایک ہے متن اور دوسرا ہے فہم. بتائیے کون سا, کوئی ایک فرقہ بتلائیے جو جس کے پاس قرآن اور حدیث نہ ہو. ماضی میں جتنے فرقے گمراہ ہوئے, خوارج سے لے کے معتزلہ سے لے کے جامعہ, قدریہ اور شیعہ اور جتنے فرقے ہیں, ان تمام فرقوں میں آپ کو ملے گا کہ یہ لوگ قرآن سے استدلال کرتے ہیں, حدیث سے استدلال کرتے ہیں, لیکن پھر گمراہ کیوں ہوئے؟ قرآن اور حدیث سے دلیل پکڑ کے بھی گمراہ, منہج کا بگاڑ. انہوں نے قرآن کو لیا, حدیث کو لیا, لیکن اصل چیز سمجھنا ہے. اب سمجھے نہیں صحیح تو نقصان ہوگا. اسی لیے موسیٰ علیہ السلام نے دعا کیا کی تھی, وَحْلُ الْعُقْدَةَ مِن لِسَانِ يَفْقَهُ قَوْلِ, اے اللہ میری زبان کی گرہ کو کھول دیں تاکہ وہ میری بات کو سمجھیں.
رسول کے پیغام کا اصل مقصد سمجھنا ہے اس کا. وہ میری بات کو کیا کہا موسیٰ علیہ السلام نے؟ اے اللہ میری زبان کی گرہ کو کھول دے تاکہ وہ میری بات کو سنے. نہیں, اللہ کے رسول کے پیغام کو صرف سننا کافی نہیں ہے, یاد رکھنا کافی نہیں ہے, بلکہ اصل مقصد اس کا کیا ہے؟ سمجھنا ہے. اسی لیے آپ دیکھیے ایک چھوٹے بچے کو بھی آپ کچھ بولیں گے تو آپ اینڈ میں یہ بولیں گے, سنا نا, یاد ہے نا؟ نہیں. سمجھا نہیں تو فائدہ کیا ہے؟ اگر اس کو نہیں سمجھا آپ نے کیا بتایا, اس کو سن کر بھی, اس کو حفظ کر کے بھی اس کو کچھ فائدہ نہیں ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ سمجھا ہی نہیں. سمجھنا اصل ہے, اور یہی سمجھ کا بگاڑ گمراہی کی بنیاد ہے, اور یہی سمجھنے کے لیے منحج صحیح ہونا چاہیے. اسی سمجھنے کے لیے ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ منحج اگر صحیح نہیں ہوگا تو آدمی دین کو غلط کو صحیح سمجھے گا, صحیح کو غلط سمجھے گا, اور یہ سمجھے گا کہ میں کوئی اچھا کام کر رہا ہوں. اللہ نے قرآن کریم میں کیا فرمایا؟ قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. اے نبی آپ کہیے ہم تم کو بتلائیں, هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا, کیا ہم تم کو بتلائیں کہ اعمال کے اعتبار سے سب سے زیادہ گھاٹے میں کون ہے, عمل کر کے بھی نقصان میں کون ہے؟ بالأخسرين, چھوٹا موٹا نہیں, سب سے زیادہ, ہر گھاٹا اٹھانے والے سے زیادہ گھاٹے میں کون ہے, اور وہ بھی عمل کر کے بھی. سب کچھ کرا لیکن پھر بھی, سب کچھ کرنے کے بعد بھی گھاٹے میں ہے. کون ہیں یہ لوگ, یہ بدقسمت لوگ کون ہیں؟ الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا, کہ ان کی دنیا میں کی ہوئی کوششیں سب برباد ہو گئیں. وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا, اور وہ اسی بھرم میں پڑے رہے کہ ہم کچھ اچھا کام کر رہے ہیں. معلوم یہ ہوا یہ مصیبت کی جڑ ہے کہ ایک انسان یہ سمجھ رہا ہو کہ میں اچھا کر رہا ہوں لیکن وہ غلط کر رہا ہوں. یہ جو غلط فہمی ہے یہ نقصان ہے, لہذا فہم کا صحیح ہونا ضروری ہے. اور فہم صحیح کب ہوگا؟ جب آدمی کا منحج صحیح ہوگا. جب آدمی کا منحج صحیح ہوگا اس کا فہم صحیح ہوگا. دیکھیے آپ موٹی مثال دیکھیے, آپ اگر 9 نمبر ہے, اگر آپ الٹا ہو کے دیکھیں گے تو کیا دکھے گا؟ سمجھ میں آ رہی بات کہ نمبر تو بدلا نہیں لیکن آپ کے پاس بدل گیا. کیوں؟ آپ کا دیکھنے کا زاویہ اینگل بدل گیا. لہذا اگر انسان چیزوں کو صحیح طور پر دیکھے تو چیزیں صحیح دکھتی ہیں, لیکن اگر الٹا ہو کے دیکھے تو پھر ساری دنیا کہے گی بھائی یہ 9 ہیں, بولے گا نہیں 6 میں دیکھ رہا ہوں. اور یہی حال ہوتا ہے گمراہ فرقوں کا, جب اہل حق ان کو بتاتے ایسا نہیں ایسا ہے, بولتے نہیں میں اپنی آنکھ سے دیکھ رہا ہوں بھائی, لیکن اس کو اگر کہا جائے بھائی تو الٹا ہو کے دیکھ رہا, سیدھا ہو, نہیں ہوتا ہو, یہ مصیبت ہے. تو منحج کا بگاڑ یہ بہت بڑا نقصان پیدا کرتا ہے, اور آدمی کا عقیدہ, اعمال اور ساری زندگی کی ساری چیزیں اس کی بگڑ جاتی ہیں. تو یہ ہم نے دیکھا منحج. سلف کے کیا معنی ہیں؟ سلف کا لفظ بھی حدیث میں آیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں, جس کو امام مسلم نے کتاب الفضائل میں ذکر کیا ہے, آپ نے فرمایا ان اللہ عز وجل اذا اراد رحمت امت من عباده قبض نبیها قبلها. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے کسی امت کے لیے جب خیر کا ارادہ کرتا ہے, رحمت کا ارادہ کرتا ہے, تو قبض نبیها قبلها, تو اس پوری امت کو موت دینے سے پہلے نبی کو اٹھا لیتا ہے, یعنی نبی کی روح قبض کر لیتا ہے. یعنی امت زندہ رہتی ہے اور اللہ تعالیٰ نبی کو وفات دے دیتا ہے, یہ امت کے لیے رحمت ہوتی ہے. ورنہ اللہ تعالیٰ نبی کو باقی رکھتا ہے اور قوم کو ہلاک کر دیتا ہے, جیسے کہ سارے نبیوں کے ساتھ میں ہوا کہ نبیوں کو بھیجا گیا, انہوں نے دعوت دی, اور پھر جب لوگوں نے نہیں مانا
تو نبی کی زندگی ہی میں لوگوں کو ہلاک کر دیا جاتا ہے جو لوگ نہیں مانتے ہیں اور کوئی باقی نہیں رہتا ہے. نوح علیہ السلام کا آپ دیکھیں یا دوسرے رسولوں کو آپ دیکھیں. تو یہاں پر کہا کہ اللہ جب کسی امت اپنے بندوں میں سے کسی امت کے ساتھ میں رحمت کا ارادہ کرتا ہے تو اس امت سے پہلے نبی کو اٹھا لیتا ہے. فَجَعْلَهُ لَهَا فَرَتًا وَسَلَفًا بَيْنَ يَدَيْهَا, اور اللہ تعالیٰ اس نبی کو اس امت سے پہلے جا کر اس امت کے لیے معاملات کی درستگی کرنے والا بنا دیتا ہے. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا, انا فرطکم علی الحوض, میں حوض کوثر پر تم سے پہلے پہنچ کے سارے معاملات درست کروں گا, ساری سیٹنگ اور سب ٹھیک ٹھاک کروں گا, پھر تم لوگ آؤ گے. تو نبی کو اللہ پہلے اٹھا لیتا ہے اور نبی کو اللہ تعالیٰ امت کے لیے سلف بناتا ہے. حدیث کے الفاظ کیا ہیں, فجعلہ لہا فرتن وسلفن بین یدیہا, کہ اللہ تعالیٰ امت سے پہلے نبی کو امت کا فرت اور سلف بنا دیتا ہے. فرت کا مطلب ہوتا ہے پہلے جا کے تیاری کرنے والا, اور سلف کا مطلب ہوتا ہے جو پہلے جائے, جو پہلے جایا اس کو کیا کہتے ہیں, سلف. سلف کا مطلب بہت سارے لوگ سلف کہتے ہیں, سلف سلف, بہت سارے لوگ کہتے ہیں سلفی, ہم سلفی ہیں, تو یہ سلفی نہیں سلفی ہے. سلفی سین پر بھی فتحہ ہے, لام پر بھی فتحہ ہے, جس کو ہمارے یہاں زبر کہتے ہیں. سین پہ بھی زبر ہے اور لام پہ بھی زبر ہے, سلفی. یا کہیں گے ایس کے بعد بھی اے ہے اور ایل کے بعد بھی اے ہے, ایس پہ بھی زبر ہے اور ایل پہ بھی زبر ہے, سلفی نہیں سلفی. وہ سیلفی لینے والے بولیں گے, وہ الگ ہے, وہ سیلفی ہے, وہ سلفی. تو یہ سلف کا جو لفظ ہے سلف, یہ حدیث میں بھی آیا ہے. اور ہمارے سلف کون ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور ہمارے سلف ہیں صحابہ, تابعین, تبع الاتباع, تبع تابعین, اور وہ جو ہم سے پہلے چلے گئے اس منہج پر جس پر صحابہ تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہمارے کیا ہیں, سلف ہیں. پہلی شخصیت ہمارے لیے سلف امت کے اعتبار سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, پھر صحابہ, تابعین اور تبع تابعین یا تبع الاتباع جس کو کہتے ہیں, یہ ہمارے سلف ہیں, اور پھر وہ جو ان کے نقش قدم پر چلے ہیں. تو یہ ہم نے آج دیکھا, نمبر ایک پہلی چیز ہم نے کیا سیکھی, نمبر ایک منہج بہت ضروری ہے, منہج کا صحیح ہونا عقائد کو صحیح کرتا ہے, اعمال کو صحیح کرتا ہے. اور منہج کا بگاڑ, اگر آدمی کے منہج میں بگاڑ ہو تو بہت ممکن ہے اس کے عقیدہ بھی بگڑ جائے اور عبادات بھی بگڑے, بدعات میں مبتلا ہو جائے وہ. کیوں, کس وجہ سے, اس کے اصول غلط ہیں, دین کو سمجھنے کے اصول غلط ہیں. منہج کا مطلب کیا ہے, واضح راستہ, راستہ جس کے ذریعے سے آدمی دین کو سمجھنے کے لیے پہنچنا چاہتا ہے منزل پہ, صحیح معنی تک پہنچنا چاہتا ہے دین کے, قرآن کے, حدیث کے, دین کو صحیح طور سے سمجھنے کے لیے, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کا حق ادا کرنے کے لیے, کہ ایک انسان کے دل میں یہ چاہت ہے کہ نبی کے راستے پر میں چلوں. تو نبی کے راستے پر سب سے پہلے کون چلا, صحابہ. تو صحابہ جو چلے ہیں کیسے چلے, جیسا وہ چلے ویسا چلنے کی کوشش کرنا, اور وہ معلوم کرنا کہ کیسا چلے وہ, اس کا نام کیا ہے, منہج ہے. تو منہج اس راستے کو کہتے ہیں جس کے ذریعے سے ایک انسان حق کی معرفت حاصل کرتا ہے, منہج اس راستے کو کہتے ہیں جس کے ذریعے ایک انسان دین کی صحیح سمجھ یا دین کا صحیح فہم, دین کی صحیح انڈرسٹینڈنگ حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اس پر چلتا ہے, اس کو منہج کہتے ہیں. اور سلف کس کو کہتے ہیں, جو ہم سے پہلے گزرے ان کو کیا کہتے ہیں, سلف. اور جو سلف کے راستے پر چلتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں,
سیلفی سیلفی ٹھیک ہے. آج کے لیے میں سمجھتا ہوں اتنا کافی ہے. اگلے درس میں ہم تفصیل سے اس کی دلیلیں دیکھیں گے کہ کیا سلف کے منہج کی پیروی ضروری ہے اور اس سے مراد کون ہے اور قرآن و سنت میں اس کے لیے کیا دلیل ہے. یہ انشاءاللہ اگلے درس میں اس کو ہم دیکھیں گے. تو یہ کچھ بنیادی باتیں تھیں جو آج ہم نے دیکھی. انشاءاللہ مزید تفصیل سے اس کو ہم اگلے درس میں دیکھیں گے. پھر ایک ایک کر کے ہم دیکھیں گے کیا کیا سلف کا منہج نہیں ہے. اللہ رب العالمین ہم کو دین کا صحیح فہم عطا فرمائیں اور سلف کے منہج پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.